एक दाना इंपोर्ट नहीं किया गया था उस जमाने में। बहरहाल फिर 4-5 हफ्ते के बाद स्टेबलाइज हो गई थी प्राइसेस, यानी कि सप्लाई का इतना इशू नहीं था, बट कुछ स्पेकुलेटिव ऐसा एलिमेंट था जिसने इसका फायदा उठाया। इस मर्तबा 1400 रुपए पे काश्तकार से ये खरीदारी हुई पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर भी कुछ करता रहा, जिसमें पंजाब ने तकरीबन 40 लाख टन खरीदारी की। उसके हदफ, उसका टारगेट 45 लाख टन था। सिंध ने 12 लाख टन की, पास्को जिसका टारगेट ज्यादा था 12 लाख टन की, और बलूचिस्तान ने भी तकरीबन 90,000 टन की। तो ये मिलाकर तकरीबन 65-66 लाख टन इस दफा प्रोक्योरमेंट हुई, जो पिछले 10 साल में शायद एक साल में ज्यादा हुई थी। उसके अलावा ये हाईएस्ट प्रोक्योरमेंट टारगेट था। पर जैसे ही प्रोक्योरमेंट हुई, हमारे यहां जो एक स्पेकुलेटिव जहन बन चुका था मेरा ख्याल में दिसंबर जनवरी से, और क्योंकि एक और वजह थी कि बहुत सालों के बाद जो इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस थी वो ज्यादा थी जो हमारी अंदरूनी मुल्क मिनिमम सपोर्ट प्राइस। आपको याद होगा कि जिस जमाने में 4-5 साल 1300 रुपए पर 40 kg यहां बर्दाश्त होती थी, तो हमारे पास वाफिर गंदम हो जाती थी। वजह दो थी, एक कि ऑन टाइम उसको सपोर्ट प्राइस हो जाती थी अनाउंस, और दूसरा ये कि इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस से वो कीमत ज्यादा होती थी। इस मरतबा इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस ज्यादा थी, और जब हमारी हुकूमत ने पहले 1350 फिर 60 और फिर फरवरी में आके 1400 इसका जो नर्ख था मिनिमम सपोर्ट प्राइस मुकर्रर की, पर पैरिटी प्राइस में काफी फर्क था, और उसी पैरिटी प्राइस की वजह से उसका डिमांड आउटसाइड पाकिस्तान ज्यादा थ्रू आउट रहा, आज भी ज्यादा है। और यही वजह है कि एक स्पेकुलेटिव सिस्टम ने यहां ली। उसमें कुछ होर्डिंग भी हो सकती है, उसमें कुछ शुरू में खास तौर पे हो सकता है कि हमारे बॉर्डर्स के इर्द गिर्द भी गंदम गई हो। आज कैफियत जो है, और जब ये देखा गया तो हुकूमत पंजाब ने तारीख में पहली मरतबा एक ऐसा कदम उठाया जो पहले कभी नहीं उठाया गया, कि पहले हफ्ते जुलाई से लेकर आज तक नॉर्मली जो रिलीज होती है ऑफिशियल रिलीज गंदम की फ्लोर मिल्स को, वो 15 अक्टूबर से लेकर और मार्च की एंड तक होती है। पर इस मरतबा उन्होंने, पंजाब ने यह फैसला किया कि हम स्टेबलाइज करते हैं प्राइसेस। उन्होंने रिलीज जो थी 17,000 टन शुरू की, आज तक तकरीबन वो 14 लाख टन रिलीज कर चुके हैं। उन्होंने रिलीज 1475 रुपए पे की, और उसको सब्सिडाइज कर रहे हैं मार्केट की, अगर आप मुनासबत को देखें तो उसके मुताबिक ये जो सिलसिला चल रहा है वो 14 लाख टन उन्होंने अवाम तक पहुंचाई शहरी को। और आज भी अगर आप देखते हैं कंपैरेटिव प्राइसेस पंजाब की खासतौर पे दूसरे सूबों की, सिंध ने ये फैसला कल जो गुजरा है कि हम 16 अक्टूबर से जो रिलीज होगी वो हम शुरू करेंगे। अब 3 मरतबा इस दौरान जुलाई से लेकर और पिछले महीने तक मैंने आज खुद बतौर वफाकी वजीर फॉर फूड सिक्योरिटी खतूत लिखे टू द चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध, कि आप फौरी तौर पर, क्योंकि कराची में ये स्पेकुलेशन की वजह से ज्यादा कीमत हो रही है, कि आप इसको पंजाब की तरह करें। उन्होंने इसको जवाब नहीं दिया, खामोश रहे। उन्होंने वही ट्रेडिशनल फैसला किया जो उन्होंने कल किया, जो कन्वेंशनली वो करते थे, कि स्टेबलाइजेशन नहीं की और वो चलता रहा। बाहर से जो इंपोर्ट हुई है अब तक गंदम 4,30,000 टन प्राइवेट सेक्टर ने की है, बाकी उनकी जो कमिटमेंट है और ये लेटर्स ऑफ क्रेडिट में वो तकरीबन 6,60,000 टन है। उसके साथ 2 लाख और कुछ हजार टन पब्लिक सेक्टर में आ चुकी है, और अगले जो हमारे पास फिगर्स यहां दिए हुए हैं प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर के तकरीबन 17 लाख टन के करीब एंड ऑफ जनवरी तक इंशाल्लाह बजरिया टीसीपी ज्यादातर और G2G गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रेशो के साथ इतनी हम इंपोर्ट कर लेंगे। तो इस वक्त जो हमारे पास जखीरा है पंजाब का 30 लाख टन, सिंध का 12 लाख टन, पास्को का 6 लाख टन, 2 लाख टन तकरीबन
या 1.5 लाख टन केपी और बलूचिस्तान के पास है, तो ये 50 लाख टन। हमारी जरूरत कितनी है फॉर कंजम्पशन? मंथली बेसिस पे अगर हम अपनी पॉपुलेशन को देखें, 115 kg पर कैपिटा कंजम्पशन होती है, वो तकरीबन अगले 6 माह में बनती है 6 मिलियन टन। और जो रिलीज करती है हुकूमत 25,000 टन ट्रेडिशनली पंजाब, 10,000 टन ट्रेडिशनली सिंध, 4,000 केपी और 1,000 पर टन, 25 दिन रिलीज होता है। 30 दिनों का अगर हम महीना ले लें तो वो तकरीबन एग्जैक्टली बनता है 6 मिलियन टन, 60 लाख टन। तो वखीरा हमारे पास 50 है, 17-18 लाख आ जाएगी एंड ऑफ जनवरी, तो हमारे पास वहां फिर गंदम इंशाल्लाह होगी, जो हमने वहां शिपमेंट्स का किया है तरीकाकार। उसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में भी आ रही है 7 लाख टन। तो वो क्योंकि उनका हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट सीधा फ्लावर मिल्स के साथ में, तो वो जखीरे की बात कर रहा हूं जो कि कंट्रोल ऑफ द पब्लिक सेक्टर में है। तो आप देख सकते हैं कि ये अब आपका जो मेन सवाल हो सकता है कि उसके बावजूद अगर अवेलेबिलिटी है, कीमत क्यों बढ़ी? ये बहुत बड़ा सवाल है और इसके मुख्तलिफ 4 या 5 पहलू हैं। पर मेरे लिए जो मेन वजह बनती है वो पैरिटी जो इंटरनेशनल है उसके और हमारे कीमतों में काफी फर्क है, और यही वजह मेन रही है कि उनको अट्रैक्शन। वरना जब यहां 60 लाख टन पड़ी रहती थी, 50 लाख टन, 40 लाख टन, कोई एक इंसान 1 टन नहीं खरीद के कहीं लेकर जाता था क्योंकि वो बेच नहीं सकता था कहीं भी। आज डिमांड आउटसाइड पाकिस्तान इसका ज्यादा हो चुका है और यही वजह है कि कीमतें जो थी वो स्टेबलाइज नहीं हुई। तो वो लोग जो ये स्पेक्युलेटिव मार्केट में लेते हैं, और फिर हमारे सोसाइटी में बदकिस्मती से कुछ ऐसे लोग हैं जो ये फायदा उठाते हैं आम आदमी के जो मुश्किलात हैं उसमें इजाफा करते हैं। हुकूमत का ये फर्ज बनता है कि इन लोगों को पिन पॉइंट किया जाए, और मैजिस्ट्रियल सिस्टम जो है हमारा ऑन द ग्राउंड वो सूबों के अंडर होता है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के तहत होता है, तहसीलों के तहत, और वो जगह जगह है। पर उसके बावजूद अभी तक उस किस्म की नहीं। पर मैं ये आपको कह सकता हूं कि आपको इस चीज का पूरा एतमाद होना चाहिए कि गंदम है हमारे पास, और इंशाल्लाह जैसे अब इसकी रिलीज हो रही है, पंजाब ने तो पहले ही कर दिया पिछले 3 माह से, सिंध हुकूमत ने ये नहीं किया। उसका जवाब वो सिंध की अवाम उनसे मांग सकती है कि 3 माह अगर पंजाब ये रिलीज कर सकता था, और अब जैसे पंजाब ने कहा कि हमें 7 लाख टन, ये जो इंपोर्ट हो रही है 7 लाख टन, उन्होंने वफाक को कहा कि हमें डाइवर्ट करेंगे, दूसरे सूबों ने भी अपने पे दिया। सिंध ने बहुत लेट परसों हमें कहा कि सिर्फ हमें 1.5 लाख टन, अभी भी वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, पर हमें वर्बली हमारे जो इदारे उनको कहा गया है। ये हालात हैं जहां तक ये जो मेन हमारा फसल है, और आटा हमारा 35, 30, 25, 30% हिस्सा होता है हमारी रोजमर्रा डाइट का। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं चाहूंगा कि मेरे कॉलीग आपको शुगर का बताया, फिर ओवरऑल पिक्चर मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब आपको देंगे। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुगर के हवाले से चीनी के हवाले से मैं आपको ब्रीफ करना चाहूँगा कि मई 2011 को हमें ये बताया गया शुगर मिल्स की तरफ से कि मुल्क में 3 लाख टन चीनी ज़रूरत से ज़्यादा है और शायद एक्सपोर्ट करनी पड़ जाए। मई के एंड में वाजिद ज़िया साहब की रिपोर्ट आई, और जुलाई में 22 जुलाई को हमें ये बताया गया कि मुल्क में 3 लाख टन की या 2 से 2.5 लाख टन की चीनी की शॉर्टेज है। ये 2 महीनों के अंदर ये एक चेंज आया पोजीशन में। मैं आपको ये ग्राफ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे ये लाइन बता रही है कि एवरेज पंजाब में इतनी सेल होती है, चीनी शुगर मिलों से उठाई जाती है। आप ये लकीर देख रहे हैं, ये वाजिद ज़िया साहब की रिपोर्ट के बाद की लकीर है। 3 गुना ज्यादा शुगर मिलों से पंजाब में, सिर्फ पंजाब में, ज्यादातर सिंध में कुछ हद तक ज्यादा, 3 गुना ज्यादा चीनी लिफ्ट हुई जुलाई के महीने में। यानी पंजाबियों ने 3 गुना ज्यादा शायद चीनी या तो खाना शुरू कर दी। बाकी सूबों में ऐसी हमें चीज नहीं है। और उसके बाद जुलाई के बाद आप देखते हैं 2 महीने का डेटा जो है अगस्त का और सितंबर का, वो वापस लॉन्ग टर्म एवरेज पे चला गया। इस लिफ्टिंग की वजह से जो 3 लाख टन जरूरत से ज्यादा चीनी थी, वो 2 से 2.5 लाख टन शॉर्टफॉल के अंदर तब्दील हो गई। बहरहाल इसके मुख्तलिफ वजूहात हो सकते हैं। एक वजह यह हो सकती है कि ये चीनी कभी पहले मौजूद ही नहीं थी, डेटा गलत था, क्योंकि जून के अंदर पहली मरतबा पंजाब में बड़े अरसे के बाद डीसीज ने
فزیکل ویریفیکیشن سٹاکس کی شروع کی شوگر ملوں میں. تو عین ممکن ہے کہ کچھ ملز ایسی ہوں جو بینکوں سے قرضہ لینے کے لیے یا ایکسپورٹ سبسڈی کی خاطر سٹاکس کو زیادہ دکھاتی تھیں اور وہ سٹاکس وہاں موجود نہیں تھے. اور جب ڈی سیز نے فزیکل ویریفیکیشن شروع کی, ایف بی آر بھی اس کے ساتھ تھا, تو سٹاکس کو ریکنسائل کرنے کے لیے سیلز کو شو کیا گیا. اور وہ جب ایکچوئل صورتحال سامنے آئی, جس سے ایک یہ بھی تاثر لیا جا سکتا ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے یہ جو تھا ڈیٹا جو تھا یہ ریلائبل نہیں تھا. میں ادھر یہ پنجاب حکومت کو داد دینا چاہوں گا کہ ایک سے زیادہ مرتبہ فزیکل ویریفیکیشن اور ریگولر فزیکل ویریفیکیشن شوگر ملز کے سٹاکس کی ہو رہی ہے. وزیر اعظم ہر ہفتے آٹے پہ اور چینی پہ میٹنگ لیتے ہیں, اور پچھلے 2 مہینوں سے ہر میٹنگ میں باقاعدہ میں سندھ حکومت کے نمائندے, جس میں چیف سیکرٹری اور دوسرے موجود ہیں, ہر میٹنگ میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ سندھ میں بھی فزیکل ویریفیکیشن کریں سٹاکس کی, لیکن وہ آج تک نہیں ہوئی ہے. تو ایک تو یہ صورتحال ہے. اب ہم نے کیا ہے ان پرائسز کو کنٹرول کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ کہ کیونکہ یہ جولائی کے اینڈ میں جا کے شارٹیج آئی اور ہمارے پاس صرف 1-2 ماہ تھے کہ ہم ایک بڑی تعداد میں شوگر ارینج کریں, لیکن الحمدللہ ہم نے وہ ارینج کر لی. سب سے پہلے تو یہ کہ چینی کی امپورٹ کے اوپر ہمیشہ سے کئی 100% ٹیکسز لگے ہوتے تھے. ہماری حکومت پہلی حکومت ہے جس نے ان کو تقریباً 0% پہ کر دیا, جس کے نتیجے میں 1.5 لاکھ ٹن چینی پرائیویٹ امپورٹر جو ہے وہ امپورٹ کر رہا ہے. اس میں سے تقریباً 55,000 ٹن آلریڈی پاکستان میں آ چکی ہے, اور اگلا 1 لاکھ ٹن اگلے 2 ہفتے میں آ جائے گی. ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کے ذریعے انتہائی کمپیٹیٹیو ریٹس کے اوپر ہم نے 1.5 لاکھ سے زیادہ ٹن چینی جو ہے وہ امپورٹ کر لی ہے, اور یہ 22 اکتوبر سے لے کے 15 نومبر تک پنجاب حکومت کی سفارش پہ یہ کی گئی. سندھ حکومت نے کہا کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے چینی کی, تو ہم نے پنجاب حکومت کے لیے 1.5 لاکھ ٹن, یہ پنجاب حکومت سے پنجاب سے پھر آگے کے پی کے بھی جائے گی کیونکہ وہی سپلائی روٹ ہے, تو یہ 1.5 لاکھ ٹن چینی جو ہے ہم امپورٹ کر چکے ہیں. یہ کنٹرول ریٹ کے اوپر جو ہے 0% ٹیکسز کے ساتھ اس کو مارکیٹ میں ریلیز کیا جائے گا, اور اس کی جو قیمت ہے جو اس وقت مارکیٹ میں قیمت چل رہی ہے اس سے 10 سے 15 روپے کلو جو ہے وہ کم ہوئے گی جو ہم اس کو ریلیز کریں گے. تیسری چیز ہم نے یہ کی کہ آپ کو معلوم ہوئے گا کہ ہر سال کرشنگ سیزن لیٹ ہو جاتا ہے. کئی سالوں سے تنازع چلتا ہے کہ جی کرشنگ اب شروع ہوئے گی, اور جب حکومت چاہتی ہے تب ہوتی نہیں ہے, لیٹ شروع ہوتی ہے. اس سے کسان کا بھی نقصان ہوتا ہے کیونکہ جو گنا ہے اس کی ویلیو ختم ہوتی ہے, شوگر کی شارٹیج بھی آ جاتی ہے, قیمت بڑھنے لگ جاتی ہے. تو ہم نے صوبائی حکومتوں کو یہ درخواست کی کہ آپ 50 لاکھ روپیہ دن یومیہ جرمانہ رکھیں اس شوگر مل کے اوپر جو ٹائم پہ اپنی کریشنگ شروع نہیں کرے گی. پنجاب میں یہ قانون سازی مکمل ہو چکی ہے, اور کیونکہ دوسرا بڑا صوبہ جو ہے وہ سندھ ہے جہاں پہ یہ سے شوگر پروڈیوس کی جاتی ہے, تو ہم ان سے بھی گزارش کر رہے ہیں کہ وہ بھی ویسی ہی قانون سازی کریں, اور انہوں نے ہمیں ویسے یقین دلایا تھا کہ ہم ویسی ہی قانون سازی کریں گے. تیسری چیز ہم نے یہ کی کہ کرشنگ ڈیٹ کا تعین 30 نومبر کو یا پہلا ہفتہ دسمبر میں نہیں ہوئے گا. ہم نے پنجاب حکومت سے اور صوبائی حکومتوں سے گزارش کی ہے کہ قانون میں اگر تو ترمیم کرنے کی ضرورت ہے تو فوری ترمیم کریں, اور اس سال 10 نومبر کو کرشنگ سٹارٹ ملز کا نہیں, کرشنگ جو ہے وہ شوگر ملز کی وہ شروع کرنے کی قانون سازی کریں. اور میرا خیال ہے کہ وہ پنجاب حکومت اس پہ اگری کر گئی ہے, اور میرا خیال ہے آج کل میں قانون سازی اس پہ بھی ہو جائے گی. تو یہ 2-3 میجرز ہیں. ایک تو حکومت کی چینی آ رہی ہے, کنٹرول ریٹ پہ اس کو ریلیز کیا جائے گا. دوسرا کرشنگ ڈیٹ کے ڈیلے کے اوپر 50 لاکھ, پہلے 50-60 ہزار روپیہ صرف جرمانہ تھا, وہ بھی یومیہ نہیں ایک ہی دفعہ کا. اب 50 لاکھ روپیہ جرمانہ, 1960 کا قانون بنا ہوا تھا, کبھی کسی نے ریوائز ہی نہیں کیا, تو اب 50 لاکھ روپیہ جرمانہ کین ایکٹ کے تحت ہم نے یومیہ کر دیا ہے. اور کرشنگ سیزن جو ہے وہ 10 نومبر کو انشاءاللہ تعالی ہم نے پنجاب نے ہمیں یقین دہانی دلائی ہے کہ وہ شروع کر دیں گے. اس کے علاوہ شوگر کی جو گنے کی انڈیکیٹو پرائس ہے پچھلے سال 190 روپے تھی کسان کے لیے, اس سال 200 روپے بر وقت اس کو نوٹیفائی بھی کر دیا گیا ہے پنجاب حکومت کی طرف سے. اس کی بھی ہمیں یقین دہانی مل گئی ہے. ان ساری چیزوں کے ساتھ ہمیں انشاءاللہ تعالی یقین ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ہے پرائسز پہ کنٹرول کر لیا جائے گا. میں یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہم اس آپشن پہ بھی مزید غور کر رہے ہیں کہ اگر مزید حکومت کو شوگر امپورٹ کرنا پڑے تو ہم مزید بھی شوگر امپورٹ کریں گے. نومبر میں بھی کر سکتے ہیں, دسمبر میں بھی کر سکتے ہیں, ابھی بھی کر سکتے ہیں. ہمارا ابھی بھی ایک ٹینڈر جو ہے وہ ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کا مارکیٹ کے اندر موجود ہے. تو یہ ایک عارضی جو ایک اس کے اندر رائز آئی ہے, مجھے انشاءاللہ یقین ہے کہ یہ 2-3 چیزیں کرنے سے ہمیں چینی کی جو قیمت اوپر گئی ہے, سڈنلی گئی ہے جولائی کے بعد, اس کے اوپر ہم انشاءاللہ تعالی قابو پا لیں گے. شکریہ جی. دیکھیے
कीमतों में इस्तेहकाम लाना हुकूमत वक्त का फ़र्ज है और हमारी हुकूमत वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत इससे गाफिल नहीं है। आप जानते हैं कि जब डिमांड और सप्लाई में कोई गैप आता है तो हमारे यहाँ एक तबका है जो उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाता है, जो कि उठाया गया। कीमतों को मुस्तहकम करना वफाकी हुकूमत के फ़राइज़ में तो है, लेकिन वफाकी हुकूमत तन्हा नहीं कर सकती, इसमें सबको अपना किरदार अदा करना है। सूबों को जो जिम्मेदारी है वो निभानी है। वफाक ने जो करना है वो वफाक कर रहा है। वफाक के पास सबसे बड़ा टूल जो है वो है टैक्सेस में रियायत देना, जैसे कि हमाद अदर साहब कह चुके कि वफाक ने जीरो रेटेड शुगर इंपोर्ट का फैसला किया है। ये वफाक का फैसला था और वफाक ने किया है। जैसे कि फखर इमाम साहब फरमा रहे थे कि गंदम के लिए वफाक ने गैप को देखते हुए, जो कि 1.7 मिलियन टन का वो गैप फरमा रहे हैं, जो हमारी नेशनल प्रोडक्शन थी और जो हमारी नेशनल रिक्वायरमेंट है उसमें जो गैप था, उस गैप को फिल करने के लिए वफाकी हुकूमत ने बर वक्त और सही फैसला किया है इंपोर्ट करने का, ताकि ये जो स्पेकुलेशन है और स्पेकुलेशन की वजह से ये जो आम शहरी को तकलीफ दी जा रही है, ये एक तबका जो इस्तेसाल करता है ऐसी सूरत हाल में वो ना कर पाए। तो मेरा पहला पैगाम जो हुकूमत की तरफ से है आम शहरियों के लिए वो ये है, हमें एहसास है कि आपने तकलीफ बर्दाश्त की है। चीनी की कीमत, आटे की कीमत बढ़ी है, नहीं बढ़नी चाहिए थी, बढ़ी है। हुकूमत गाफिल नहीं है। और मेरा पैगाम ये भी है, वो लोग जो इस स्पेकुलेशन में या इस नजरिए से माल को छुपाए बैठे थे या छुपाए बैठे हैं कि मजीद जब इसमें गैप आएगा तो हम अपना मुनाफा पहले से भी ज्यादा बनाएंगे। देखिए, मुनाफा बनाना कोई गलत बात नहीं है, जायज मुनाफा, लेकिन विंडफॉल प्रॉफिट्स का जो हमारे यहां मर्ज है उससे आम शहरी बेपना उससे मुतासिर होता है। तो उसके लिए पहली चीज तो ये है कि कोई शॉर्टेज नहीं होगी। जैसे कि शाह साहब कह रहे हैं कि 15 अप्रैल तक हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो 6 मिलियन टन की है और हमारी जो इस वक्त जो स्टॉक है जो हमारी इंपोर्ट की जा रही है सरकारी तौर पर प्राइवेट सेक्टर के जरिए, वो उस रिक्वायरमेंट से ज्यादा है, बल्कि नई फसल के आने तक और हमारे पास कुछ ना कुछ बफर भी होगा। तो वो लोग जो जखीरा अंदोजी के जरिए नाजायज फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको मेरा ये एक जिसे कहते हैं ना, एक माशी पैगाम ये है कि ये आपको फायदा नहीं होगा, आप ऐसा न कीजिए, बल्कि नुकसान उठाना होगा और हुकूमत ऐसा करने भी नहीं देगी और ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। इसके साथ साथ मैं ये भी अर्ज करता चलूं कि हुकूमत ने एक और फैसला भी किया, जैसे कि शाह साहब ने भी उसकी तरफ इशारा किया कि कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए कल वजीर आजम ने एक मीटिंग चेयर की जिसमें चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज भी मौजूद थे, उनके जितने हुकाम सब मौजूद थे। उसमें उन्होंने वाज़ेह हिदायत दी। वो हिदायत क्या थी कि स्टॉक्स का इशू नहीं है, आप अपनी रिलीजेस बढ़ाइए, जो प्राइवेट सेक्टर है, जो फ्लावर मिल्स हैं, उनको आप अपनी रिलीजेस बढ़ाइए। तो एक कल का फैसला जो हुआ कि पंजाब ने जो यौमिया रिलीज वो करते हैं गंदम की मिलों को, उसमें 2000 टन यौमिया का इजाफे का फैसला किया है। और इसके साथ साथ सिंध हुकूमत ने भी बिल आखिर ताखीर से सही, बिल आखिर जो उनके स्टॉक्स थे उनको रिलीज करने का फैसला किया है। और मैं समझता हूं कि उससे भी
جو ناجائز قیمتیں بڑھی تھی کراچی میں اور اندرون سندھ دونوں طرف جو سندھیوں کو جو بوجھ اٹھانا پڑا اس میں یقیناً بہتری آئے گی. اس کے علاوہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے حقائق جاننے کے لیے, اور میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے ان کارکنان کا جن کو وزیر اعظم نے کہا کہ مجھے صحیح صورتحال بتاؤ, کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے جب افسران سے پوچھتے ہیں تو وہ سب اچھا کی رپورٹ دیتے ہیں اور ضروری نہیں ہے کہ زمینی سرکاری رپورٹوں سے مطابقت رکھتے ہوں. تو جب ہم نے کہا لوگوں سے اور انہوں نے مارکیٹ میں سروے کر کے مختلف منڈیوں میں دکانوں پر ریٹس بھیجے تو ہم اس بات پر بالکل ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں کہ جو کہا جا رہا تھا مارکیٹ میں اس سے قیمت زیادہ تھی. تو جب تک آپ حقائق تسلیم نہیں کریں گے آپ صحیح منصوبہ بندی نہیں کر سکتے. میں ان کا شکر گزار ہوں. صوبائی حکومتوں کا کردار بہت اہم ہے اور جو وفاق کے ساتھ ساتھ ایڈمنسٹریٹو میجرز بھی لینے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہوڈنگ ہو رہی ہے, ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے تو اس کو چیک کس نے کرنا ہے؟ وفاق نے نہیں. یہ ذمہ داری صوبائی حکومتوں کی ہے اور انہیں کرنا چاہیے. اگر جو نرخ ہیں ان کو نمایاں طور پہ آویزہ کرنا ہے وہ کس نے کرنا ہے؟ وہاں کی ضلعی انتظامیہ نے اس کو انشور کرنا ہے کہ عام صارف کو پتا ہو کہ یہ ہے اور اس سے چیزیں پوشیدہ نہ رکھی جائیں. اسی طرح جو کیا سرائیوں کے ذریعے منافع خوری ناجائز جسے کہتے ہیں وہ کرتے ہیں, اس پر بھی نگاہ رکھنی ہے صوبائی حکومتوں کو. تو ایک تو پیغام یہ ہے کہ وفاقی حکومت کاگنیزنٹ ہے اور وفاقی حکومت بالکل قیمتوں کے استحکام میں سنجیدہ ہے. ہمیں فسکل, ہمیں فائنینشل, ہمیں ایڈمنسٹریٹو جو میجرز لینے پڑے ہم لیں گے تاکہ قیمتوں میں استحکام آئے. دوسرا پیغام جو ہے وہ پاکستان بالخصوص پنجاب کے کاشتکار کے لیے ہے, کیونکہ سرپلس پروونس سب سے زیادہ پنجاب ہے. سندھ میں بھی بہت کاشت ہوتی ہے اور صوبوں میں بھی ہونی چاہیے. کہ ہمیں احساس ہے کہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھی ہوئی ہیں. ہمیں یہ بھی احساس ہے کہ پچھلے سال آپ کے ساتھ جو سرکاری نرخ پہ آپ سے گندم خریدی گئی مارکیٹ ریٹ زیادہ تھا, اس کے باوجود آپ نے گندم دی. اور یہ کاشتکار کی جو جسے کہتے ہیں نا فراخ دلی ہے, اس کو ہمیں ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ اس نے اپنا منافع کاٹا اور اس نے مارکیٹ میں گندم, یہ جو ECC کا اجلاس ہوگا اور منگل کے روز کابینہ کا اجلاس ہوگا, اور ہم سمجھتے ہیں کہ انٹرنیشنل پرائسز کو, کاسٹ آف پروڈکشن کو, ملک کی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے کاشتکار کی حوصلہ افزائی کے لیے حکومت جو منیمم سپورٹ پرائس ہے اس پر بھی نظر ثانی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. اور یہ پیغام اس لیے دینا ضروری ہے کہ کاشتکار نے آج فیصلہ کرنا ہے اگلے سال کے لیے. آج اگر وہ بروقت فیصلہ نہیں کرے گا, مناسب اور اچھے معیاری بیج کا بندوبست نہیں کرے گا, کھاد کی خریداری نہیں کرے گا, تو یہ مسئلہ جو ہے وہ اگلے سال بھی بن سکتا ہے. اور اگر آج ہم کاشتکار کی صحیح حوصلہ افزائی کر دیتے ہیں, وہ صحیح جو ایکریج ہے وہ لے آتا ہے, انپٹس کا صحیح استعمال کرتا ہے, معیاری بیج اور جو بیلنس فرٹیلائزرز کا استعمال کرتا ہے, تو امید ہے کہ فی ایکڑ پیداوار بڑھ سکتی ہے. اللہ تعالیٰ موسمی حالات بہتر کرے تو بڑھ سکتی ہے, تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو حکومت کو اور عام شہری کو یہ جو مشکل جو اس نے دیکھی ہے وہ اس کو نہ دیکھنی پڑے. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ چینی کے لیے, جیسے کہ حماد اظہر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو کچھ گورنمنٹ کے پاس اقدامات اٹھانے کے تھے اور کرنے کے تھے حکومت نے کیے ہیں. لیکن میری اپیل ہے,
میری اپیل ہے پرائیویٹ سیکٹر سے جو یہ کاروبار کرتا ہے, مڈل مین جو کاروبار کرتا ہے, ضرور کرے کاروبار, ضرور منافع کمائے. ہم بالکل نہیں چاہیں گے کہ آپ کو نقصان ہو, لیکن کوئی حدود و قیود ہوتی ہے. اگر آپ ان حدود کا از خود تعین نہیں کریں گے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسلامی اقدار کے بھی, جہاں تک اشیاء خوردنی کا تعلق ہے, اس کی ہوڈنگ مناسب نہیں ہے, اور ان کو اخلاقی طور پہ بھی, دینی لحاظ سے بھی اپنی ذمہ داری کا ثبوت دینا ہوگا, اور گورنمنٹ نے ایڈمنسٹریٹو میجرز بھی لینے ہوں گے. یہ ایک جوائنٹ ایفرٹ ہوگا, وفاق کا, صوبوں کا, مختلف طبقات کا. فلاور ملز ہیں, ان نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, کاشتکار ہے, اس نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں, انہوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور جب سب مل کے ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کریں گے تو اس سے جو ناجائز منافع خوری ہے اس کو بھی کنٹرول کیا جائے گا, اور عام شہری کو آٹا چینی جو ہے وہ مناسب داموں پہ دستیاب ہوگی. شکریہ. شاہ صاحب یہ پہلے کہا کہ ایک طرف سرکاری ملازمین. فخر امام صاحب, میں تو ایک لے مین ہوں اور آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں, عماد اظہر صاحب آپ سے بھی سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ کیا فارمولہ ہے کہ ایک تو روزانہ کی بنیاد پر قیمتوں میں, ایڈیبلس کی قیمتوں میں تبدیلی ہوتی ہے, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ میری اطلاعات کے مطابق, اور خبریں چھپتی بھی رہی ہیں, اپریل میں ہمیں ایگریکلچر سینسس سے یہ فگرز آ جاتے ہیں کہ گندم کتنی آ رہی ہے, لیکن مئی میں فیصلہ ہو جاتا ہے اس کو امپورٹ کرنے کا. تو یہ کیا فارمولہ ہے؟ عماد اظہر صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کے پاس تو بطور وزیر یہ تمام مینجمنٹ سسٹم ہونا چاہیے کہ جب پاکستان میں سیزن ڈاؤن ہو رہا ہوتا ہے کرشنگ کا, تو دنیا میں کہاں اپ ہو رہا ہوتا ہے, دنیا میں قیمتیں کہاں ہو رہی ہوتی ہیں. یہ ہم ان سسٹمز کو بروئے کار کیوں نہیں لاتے؟ کیونکہ ایک الزام جو لگتا ہے, بعض ماہرین سے میری بات ہوئی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ امپورٹرز کا بجٹ تھا اور یہ حکومت امپورٹرز کو فائدہ پہنچا رہی ہے. جہاں تک گندم کا مسئلہ ہے جی, کہ گندم کے جو اہداف ٹارگٹس رکھے گئے تھے وہ ان کنسلٹیشن وفاق نے صوبائی حکومتوں کے ساتھ بنائے تھے, اور وہ تقریباً 27 ملین ٹن کا وہ بنا تھا ٹارگٹ. اب جب یہ, اور کون سا وہ ادارے ہیں جو فگرز ہمیں دیتے ہیں, ہم از خود نہیں لیتے, ہم تو کلیکٹ کرتے ہیں صوبائی حکومتوں سے. ان کے پاس کراپ سروے کا ایک محکمہ ہوتے ہیں, ان کا کافی الیبریٹ سسٹم ہے. پنجاب میں غالباً وہ 5500 سیمپلز لیتے ہیں, سندھ میں وہ تقریباً 1100 سیمپل لیتے ہیں. تمام تر صوبوں میں انہوں نے کافی وائڈ سپریڈ میکنزم ہوتا ہے. دوسرے صوبوں کے پاس بھی ہیں, ان کے ایگزیکٹ فگر میرے پاس نہیں ہے, اور اس سیمپل کی وجہ سے وہ ہمیں اپنے اعداد و شمار بھیجتے ہیں. اور پھر جب یہ گندم کی برداشت ہوتی ہے تو وہ پروویژنل فگرز پہلے ہمیں بھیجتے ہیں, فائنل فگرز بعد میں, اور اس میں کئی مرتبہ 1-2-3 لاکھ ٹن کا فرق بھی آ جاتا ہے پروویژنل اور فائنل فگرز میں. اور جو پھر ادارہ ہمارا وفاق کا ہے, وہ اسٹیٹسٹکس کا, پلاننگ کمیشن کا, وہ یہ کلیکٹ کر کے, کولیٹ کر کے, اور پھر ہمیں وفاقی حکومتوں کو دیتا ہے. اس کے تحت جب ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیمانڈ 27 ہے اور پروڈکشن 25.25 ہوئی, پہلے تھوڑی سی 2 لاکھ ٹن زیادہ دکھائی گئی تھی پروویژنل فگرز میں, تو اس کے مطابق پھر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے. اور اگر بر وقت فیصلہ نہ کرتے تو آج قیمتیں اور بہت ساری بڑھ گئی ہوتی, کیونکہ اسی فیصلے کی ہی بنا پر ہم نے درآمد کی, امپورٹ کی. پرائیویٹ سیکٹر جیسے میں نے کہا 10,90,000, جس میں سے 4,30,000 ٹن آ چکا, اور پبلک سیکٹر میں کیونکہ ہمارے پاس اپنے ذخائر تھے وہ ہم نے ریلیز بھی کرنے شروع کیے بذریعہ پنجاب حکومت. پہلے کبھی نہیں ہوئے 14 لاکھ ٹن عوام کو یہ تقسیم کیا گیا, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک پہلا بہت ہی کریجس ایفرٹ تھا, کیونکہ ان کو پھر یہ رہتا ہے کہ وہ جب مشکل وقت آتا ہے فروری مارچ کا, جب کمی ہو جاتی ہے, کیونکہ اگر آپ دیکھیں 365 دن کے اوپر تو کمی تو ہماری 30-35 دن کی تھی ٹوٹل, اگر آپ اوور آل پکچر دیکھیں. پر وہ اسپیکولیٹو لوگ
جیسے ابھی شاہ صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ایسے لوگ ہیں جو غیر مناسب منافع خوری، ونڈ فال پروفیٹیرنگ، وہ لوگ چاہتے ہیں کہ کاشتکار 1400 روپے دے، وہ 1900 پر بھی لے گیا، اور اس کی ایک ہی وجہ کیونکہ انٹرنیشنل پرائس بھی اس وقت بہت بڑھ گئی تھی اور آج بھی بہت بڑی ہوئی ہے. جی چینی کے اوپر آپ نے ڈیٹا کی بات کی، تو جب مجھے یہ وزارت ملی تو تمام ڈیٹا جو تھا وہ صوبوں سے کین کمشنرز جو تھے وہ شوگر مل سے لے کے دے رہے تھے. اب پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں تو بالکل ایسے نہیں ہے، فزیکل ویریفیکیشن جو ہے وہ ہو رہی ہے. سندھ میں ابھی بھی وہ پرانی ریت ہی چل رہی ہے اور اس پہ ہم کافی ایجیٹیٹ بھی کر رہے ہیں جدھر جدھر فورم پہ ہماری ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے. اور اس کو ہم موونگ فارورڈ ہم اس کو مزید بہتری اس کے اندر ہم لا رہے ہیں، ریفارم کر رہے ہیں. اس میں سیٹلائٹ ڈیٹا کا بھی ہم سیٹلائٹ ٹیکنالوجی کو بھی استعمال کرنا چاہ رہے ہیں، اور ہم یہ فزیکل ویریفیکیشن جو ہے اس کو پرماننٹلی انسٹیٹیوشنلائز کرنا چاہ رہے ہیں. بجٹ کی آپ نے بات کی کہ امپورٹر کا تھا، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. ایکسپورٹرز آپ دیکھیں ساری دنیا میں ایکسپورٹ کم ہو رہی ہے لیکن پاکستان میں ابھی بھی بڑھ رہی ہے. ایکسپورٹر جو ہے ان کی صنعتیں جو ہیں وہ سارا سال چل رہی ہیں بغیر کسی چھٹی کے سوائے 1-2 دن کے. اور اس کے ساتھ جو خام مال ہے جو ہماری اپنی صنعت استعمال کرتی ہے خام مال، اس کے اوپر تو ہم نے بالکل ڈیوٹیز کم کی ہیں اور اس سے ہماری ایکسپورٹ میں بھی فائدہ ہوتا ہے اور لوکل قیمتوں میں بھی فائدہ ہوتا ہے اور انڈسٹریلائزیشن میں بھی فائدہ ہوتا ہے. بلکہ اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا جو ہم آپ نے کہا ہے کہ حکومت کی حکمت عملی تو یہی رہی ہے اور ہے کہ امپورٹس کو، درآمد کو ڈسکریج کیا جائے، اس کی حوصلہ شکنی کی جائے اور برآمد کی حوصلہ افزائی کی جائے، اور ہوا بھی ہے. ان کو رعایت دی گئی ہے، اس قسم کے ان کو انسینٹیوز دیے گئے ہیں کہ ہماری ایکسپورٹس بڑھیں. آئیڈیا کیا ہے کہ ہمارے فوریکس ریزروز جو ہیں وہ بہتر ہوں، اور جب تک ہمارے فوریکس ریزروز بہتر نہیں ہوں گے ہمارا آئی ایم ایف سے چھٹکارا ہمیں کیسے ملے گا؟ اگر ہم آئی ایم ایف سے چھٹکارا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے ریزروز اور ہمیں ڈالرز کمانے ہوں گے. دو جو لفظ ہیں، ایک مافیاز کا اور ایک نوٹس لینے کا جو ہے، یہ دونوں لفظ جو ہیں یہ ایک قسم کا مذاق بن چکے ہیں. آپ تینوں وزراء صاحبان کا تعلق پنجاب سے ہے، مجھے یہ بتائیں، چلیں پورے پاکستان میں نہ صحیح، ابھی آپ نے کہا ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے، مافیاز انوالو ہیں اس میں، ناجائز منافع خوری ہوتی ہے، کوئی ڈیٹا آپ کے پاس ہے کہ اب تک حکومت نے ایکشن کتنے لوگوں کے خلاف لیا ہے اسپیشلی پنجاب کے اندر، جو کہ آپ کی اپنی ظاہر وہاں گورنمنٹ ہے، ان کے پاس ڈیٹا موجود ہونا چاہیے، آپ کے پاس بھی ہونا چاہیے. عام آدمی کو یہ بتائیں کہ مافیاز اور یہ لوگ جو انوالو ہیں ان ساری چیزوں میں، ان کے خلاف ایکشن کیا لیا گیا ہے. دوسرا کوشچن میرا یہ ہے کہ جو گندم ایکسپورٹ کی گئی وہ کیا فیصلہ درست تھا، اور گندم کس ریٹ پہ ایکسپورٹ ہوئی تھی اس وقت، اور جو امپورٹ کی جا رہی ہے وہ کس ریٹ پہ کی جا رہی ہے؟ ذرا عام لوگوں کے لیے تھوڑا سا وضاحت کر دیں اگر سید فخر امام صاحب. تو جی وہ اس وقت میں نہیں تھا جی حکومت اس وزارت میں. جو ہم امپورٹ کر رہے ہیں وہ جو پبلک سیکٹر کے ہم نے امپورٹ کی ہے وہ تقریباً 278 79 ٹن کی اب تک کی گئی ہے. یہ ٹی سی پی نے ٹینڈر فلوٹ کیے تھے اور اس کے تحت یہ جو فگر میں نے آپ کو دیا وہ یہ ہے. اب اس کا ڈے ٹو ڈے جو ہوتی ہے، کیونکہ میں اس میں ایکسپرٹ نہیں ہوں، جو یہ ٹینڈرنگ ہوتی ہے، یہ فگرز ٹینڈرز دیے جاتے ہیں پبلکلی، ساری دنیا میں یہ چھپتے ہیں. اور جو ملک زیادہ تر اس ٹائم فریم میں جو ایکسپورٹ ورلڈ وائڈ کرتے ہیں گلوبلی وہ رشیا اور یوکرین ہے، اور ان کی جو 35 سے 40 ملین ٹن ایکسپورٹ ہوتی ہے ایک ملک کی، کیونکہ بہت ہی ان کی وسیع پروڈکشن ہے، ویٹ پروڈکشن. تو زیادہ تر اس وقت جو گلوبلی امپورٹ کر رہے ہیں زیادہ لوگ وہ ان دو ممالک سے کر رہے ہیں. دوسرا سوال کا جواب مجھے دیں گے. دوسرے سوال کا آپ نے کہا کہ یہ جو مافیا کا ورڈ یوز ہوتا ہے اور نوٹس لیا جاتا ہے، اس کے نتیجے میں ہوا کیا؟ آج تک پہلے کسی حکومت نے یہ جرت نہیں کی کہ شوگر ملز کے اوپر ایک انکوائری کمیشن بنے. اس وقت شوگر ملوں کے باہر باقاعدہ اعلان کر کے پنجاب حکومت نے کہ کسی کسان کے پیسے دینے ہیں تو وہ رابطہ کرے. اربوں روپے کی ریکوریاں کی گئی ہیں. پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں فزیکل ویریفیکیشن ہو رہی ہے سٹاکس کی. پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں شوگر کی امپورٹ کے اوپر 0% جو ہے وہ ٹیکسز جو ہے لگا کے امپورٹ کے برابر لایا گیا اور کمپیٹیٹیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.
IPPs کا ہمیشہ کہا جاتا تھا کہ مہنگے سودے کی ہیں، پہلی مرتبہ ری نیگوشیٹ کیا بھی گیا ہے اور مزید کیا بھی جا رہا ہے، جس میں پاکستان کا مفاد شامل ہے. ہنڈی حوالہ کے اوپر آپ ہمارا ایکشن دیکھیں کہ ہنڈی حوالہ کے اوپر آج تک اتنا وسیع ایکشن کبھی آج تک نہیں ہوا. یہ بھی ایک مافیا تھا جس کے اوپر حکومت نے سخت ہاتھ ڈالا ہے. فیک اکاؤنٹس، بے نامی اکاؤنٹس، کبھی آپ نے آج تک پہلے ماضی کی حکومتوں میں سنا تھا کہ پاپڑ والے کے اکاؤنٹوں میں سے، چپڑاسی والوں کے اکاؤنٹوں میں سے اور فالودے والے کے اکاؤنٹوں میں سے اربوں روپے جو ہیں وہ حکومت کو ملیں گے؟ پچھلی حکومت میں ایک جو ہمارے وزیر تھے انٹیریئر کے، انہوں نے ایک دفعہ ذکر ضرور کیا کہ ہمارے پاس یہ ڈیٹا موجود ہے، ایکشن نہیں ہوا. پہلی مرتبہ آپ کو ایکشن ہوتا نظر آ رہا ہے اور اس ایکشن کے نتیجے میں آپ کو جمہوریت خطرے میں پڑتی بھی نظر آ رہی ہے. موبائل فون جو تھے وہ اکثر سے زیادہ، تقریباً سارے، آدھے سے زیادہ پاکستان میں انلیگل امپورٹ ہوتے تھے. آج الحمدللہ شاید ایک بھی نہیں ہو رہا. اس کے علاوہ اور بھی بڑی لمبی لسٹ ہے جو میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ کس طرح ہر سیکٹر کے اندر دیکھیں یہ ایک بہت بڑی جنگ ہے. ان کا یہ جو ایلیٹ کیپچر ہے اور جو ایک اسٹرانگ ہولڈ بنا ہوا ہے اسٹیٹ کے اوپر، لیکن یہ جنگ ایک ہم پرعزم طریقے سے کر رہے ہیں اور اس میں ہمیں ساتھ کے ساتھ کامیابیاں بھی مل رہی ہیں اور انشاءاللہ تعالی یہ جاری سازی رہے گی. ایک تو کیونکہ یہ ایشو سارے اکانومی کے، حفیظ شیخ صاحب کو ادھر ہونا چاہیے تھا. جو چیز آپ نے مسنگ کی ہے صرف آٹے اور چینی کا بتایا، لیکن اس ملک میں صرف آٹا اور چینی مہنگا نہیں ہوا اس وقت. اس وقت کوکنگ آئل ہے، گھی ہے، باقی جو اشیاء ہیں، دالیں ساری ہیں، چاول ہیں، سب چیز کے ڈبل ریٹ ہوئے ہیں. اور اس کا جو امپیکٹ ہے آپ نے سب بتا دیا کہ پیداوار کم ہوئی ہے، لیکن آپ نے یہ نہیں بتایا کہ اس کا فسکل اور اکنامک کی جو پالیسی ہے اس کا کتنا امپیکٹ ہے. ایکسچینج ریٹ جو آپ کہہ رہے ہیں گندم انٹرنیشنل مارکیٹ میں مہنگی ہوئی ہے، وہ اس وجہ سے مہنگی آپ کو لگ رہی ہے کہ 118 سے ڈالر 172 پہ گیا ہے. اس کا کتنا امپیکٹ ہے؟ آپ نے گیس اور بجلی کی جو قیمتیں بڑھائی ہیں 4 سے 5 مرتبہ، اس کا کتنا امپیکٹ ہے؟ آپ نے جو پیٹرول پر PDL 8-10 روپے لیٹر تھا آج 30 روپے لیٹر ہے، اس کا کتنا امپیکٹ ہے؟ چینی پر جو GST آپ نے ڈبل کیا ہے، لوکل سیل پر ڈبل ہوا ہے سر، آپ نے کیا ہے سر آپ نہ مانے تو اور بات ہے، میں اور بتاتا ہوں. سر فخر صاحب اس کا بتا دینا فسکل کا، پالیسیوں کا کتنا امپیکٹ ہے جو حفیظ شیخ صاحب کو دینا چاہیے تھا آپ کو دینا پڑا. فخر صاحب پنجاب میں 1,95,00,000 ٹن آپ کہہ رہے ہیں گندم پیدا ہوئی ہے، 40 لاکھ ٹن پنجاب حکومت نے خرید لی، باقی 1.5 کروڑ جو میٹرک ٹن گندم کدھر چلی گئی؟ ہسٹری میں کبھی یہ ڈیسیجن ہوا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو گندم خریدنے سے روک دیا گیا ہو جو پنجاب حکومت نے کیا؟ اور سر جو چینی امپورٹ ہو رہی ہے کتنی آپ پرائس پہ طے کریں گے؟ اس کی پر کے جی بتا دیں جو آپ امپورٹڈ چینی دیں گے. ٹریڈیشنلی یہ ہوتا ہے جی جب گندم کی پیداوار ہوتی ہے جو ہم کیلکولیشن کرتے ہیں اپنی وزارت میں، مثال کے طور جب ہماری 25.2 ملین ٹن ہوئی ہے تو ہم یہ جو ایک جنرل کرتے ہیں کیلکولیشن کے نصف جو ہے وہ کاشتکار خود ریٹین کرتا ہے. مارکیٹ میں جو رہ گئی تھی وہ تقریباً 12.5 یا 12.6 یا 7 ملین ٹن، تو اس جو تھی اس میں سے پھر حکومت نے، پبلک سیکٹر نے 6.6 ملین ٹن خریدی، یعنی کہ باقی جو وافر رہ گئی تھی مارکیٹ میں اس کے علاوہ جو اس نے ریٹین کی کاشتکار نے، اور وہ تقریباً 6 کچھ ملین ٹن وہ تھی مارکیٹ میں، جو کہ نارملی فلاور ملز بھی لیتی ہیں، چکی والے بھی لیتے ہیں، کچھ لوگ شہروں میں بھی تھوڑا سا رکھتے ہیں. یہ اس کی کنفیگریشن ہے جو میں نے بتائی. میرا خیال میں ان کو تھوڑا یہ شوق تھا کہ ہم جلدی. ایک سیکنڈ جی، آپ کا سوال کریں کہ جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ سوچا تھا کیونکہ کبھی انہوں نے 4.5 ملین ٹن، میرا نہیں خیال اتنا ٹارگٹ پہلے کیا تھا اپنے لیے رکھا، اور کیونکہ وہ بہت اوور انتھوزیاسٹک تھے، میرا یہ تھا کہ انہوں نے جگہ جگہ جا کر اور کوشش یہ کی کہ ہم جتنا جلدی خرید سکتے ہیں، اور انہوں نے 90% تو اپنا ٹارگٹ پورا کیا جیسے بھی تھا. اسی کو پھر ریلیز بھی کیا انہوں نے کہ نارملائز ہوں پرائسز جولائی میں، اور یہ جو 14 لاکھ ٹن انہوں نے ریلیز کیا اسی سے کیا. ان کے پاس پہلے بھی 3 لاکھ ٹن پڑا تھا 43، جس میں سے اب 29 لاکھ ٹن آج بھی ذخیرہ ہمارے پاس ہے، جس کی وجہ سے جو میں نے اوور آل فگر دیا 50 لاکھ ٹن کا پنجاب کا مین ہے. اور پھر پاسکو بھی جو کرتا ہے پروکیورمنٹ 85% وہ بھی تقریباً پنجاب ہی سے کرتا ہے. آپ کی بات اس حد تک درست ہے کہ جو تھے یہ فلاور ملرز ان کو اتنی نہیں اویلیبلٹی تھی کیونکہ زیادہ وہ لے گئی تھی اس وقت. تو یہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ پنجاب کی جو ٹوٹل پروڈکشن ہے کہ تھوڑی سی کم ہوگی.
क्योंकि जो मार्च और अप्रैल का महीना गुजरा क्लाइमेट चेंज, उसकी वजह से इम्पैक्ट हुआ है। मेरा अपना असेसमेंट है, मैं भी काश्तकारी कुछ करता हूं, मेरा अपना असेसमेंट है कि हमने 8 से 10 लाख टन, अंदाजा है, ऑल गेस्टिमेशन, कि हमारा लॉस आया है ओवरऑल वीट प्रोडक्शन में। तो वो ओवर एंथुजियास्टिक थे और वो अपना हदफ भी पूरा किया, कि जिसका मेरा ख्याल में पंजाब की आवाम को उस हद तक फायदा हुआ कि वो अर्ली रिलीज तो उन्होंने कर दिया। बाकी जो आपका सवाल है ओवरऑल फिस्कल पॉलिसी का, कि हमारी कीमतें क्यों बढ़ती रही हैं, जो आपका मेन सवाल है, आपने क्रॉस द बोर्ड कहा। जी हाँ, पाकिस्तान की इस वक्त इकोनॉमी में ये एक बात आई है जो आपने बिल्कुल बात की है, इन्फ्लेशन भी, हमारे परसेंटेजेस जो हैं ओवरऑल इकोनॉमी को मेरे से बहुत ज्यादा समझते हैं हफीज शेख साहब भी, और मेरे ये दोनों कॉलीग्स तशरीफ फरमा है, कुछ इकोनॉमी को मैं भी समझता हूँ। अब हमें देखना वो लॉ ऑफ सप्लाई एंड डिमांड पर वो पाकिस्तान पे समहाउ लागू नहीं होता, वरना होता तो ये वीट की प्राइसेस से ये इस किस्म की एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्पेकुलेशन शायद ना होती। पर कुछ लोग जो कि हिले हुए हैं फ्रॉम अर्निंग एक्स्ट्रॉर्डिनरी प्रॉफिट्स, जिसको मैं कहूँगा, जो भी कह लें, वो कुछ हद तक, और कहीं हमारी शॉर्टेजेस भी आई यकीनन। सीजनल क्रॉप्स की मैं बात कर लूँ, टमाटर और अनियन, क्योंकि यहाँ 4 मुख्तलिफ सीजन्स होते हैं अनियन के, मिसाल के तौर पे अनियन के भी होते हैं। जब हमें यहाँ शॉर्टेजेस आती हैं, जैसे अब अनियन इसकी आई थी, अनियन और टमाटो की, तो फौरी तौर पर जो हमारे मिनिस्ट्री के DPP वाले मुझे बता रहे थे कि उन्होंने सिर्फ क्वारंटीन चेक्स किए होते हैं, अनियन इम्पोर्ट हो जाता है ईरान से, और इधर एक जमाने में इंडिया से 600 ट्रक आते थे, जिससे आके वो नॉर्मलाइज हो जाता था। तो ये इस किस्म की चीजें हैं, हमारे में चीजें ऐसी हैं जहां हमें बेहतरी करनी है, यकीनन जिस हद तक हम कर सकते हैं, क्योंकि एज पॉलिसी मेकर्स हमने काश्तकार को ये मैसेज देना है कि हम उनकी सहूलत कारी के लिए यहाँ बैठे हैं, कि हमने उनके लिए फ्रेमवर्क्स ऐसे बनाने हैं जिससे पाकिस्तान की काश्तकारी में और प्रोडक्शन में और प्रोडक्टिविटी में इजाफा हो जाए। 1 मिनट, दूसरा सवाल इनका, शुगर के ऊपर सेल्स टैक्स का जो 2019 में आया था 3 रुपए किलो का इम्पैक्ट है, तो देखें तशखीस और कॉजैलिटी ठीक रखनी चाहिए। दूसरी बात, आपने ये कहा कि डीवैल्यूएशन की वजह से बढ़ी है, डीवैल्यूएशन की वजह से 1.5 साल बाद फर्क नहीं आता कमोडिटी प्राइसेस के अंदर, वो उसी 2-3 महीने के बाद आ जाता है। इस वक्त अगर आप आलमी मंडी में देखें, गंदम की प्राइस डॉलर्स में राइज हुई हुई है, पाम ऑयल की प्राइस काफी ज्यादा एस्केलेट हुई हुई है, लेंटिल्स यानी दालों की जो प्राइस है वो काफी ज्यादा राइज हुई हुई है, डॉलर्स टर्म्स में बात कर रहा हूँ। डीवैल्यूएशन में तो अगर आप देखें तो रुपया तो पिछले 1 साल 1.5 साल से, जून 2019 के बाद से रिलेटिवली स्टेबल है। तो वो ये कहना कि जो 1.5 साल पहले डीवैल्यूएशन हुई थी उसका अब 1.5 साल बाद आए, वो दैट इज नॉट आई थिंक करेक्ट। मैं अर्ज करूं, जैसे कि मैं पहले भी अर्ज कर चुका कि कल वजीर आज़म की सदारत में जो इजलास हुआ उसमें कुछ अमली इक़दामात उठाए गए, जिससे हमारी ये असेसमेंट है, हमारी राय है कि इंशाअल्लाह अगले चंद दिनों में आप आटे और चीनी की कीमतों में बेहतरी देखेंगे। मिसाल के तौर पर पंजाब 16,000 टन पर डे रिलीज कर रहा था, कल वजीर आजम की इंस्ट्रक्शंस के बाद उसको अब बढ़ाने का फैसला किया है, और अब ये मेरे सामने जो कागज अभी मुझे मिला है वो 25,000 टन पर डे का उनको इंस्ट्रक्ट किया गया है कि बढ़ाओ। तो ऑब्वियसली जब सप्लाई बेहतर होगी गंदम की मिलों को, तो आटे की पैदावार में इजाफा होगा और कीमतों में इस्तेकाम आएगा। इसी तरह जैसे पहले अर्ज किया गया कि सिंध एक दाना नहीं दे रहा था, जानते हुए कि कीमतें चढ़ रही हैं, कराची में कीमत चढ़ी हुई है, अंदरून सिंध कीमत चढ़ी हुई है, और वो बजिद थे रिलीज न करने पर। उन्होंने बिल आखिर कल फैसला किया, उनको कायल किया गया कि आप अपने लोगों को, आप सिंधियों को आप मुतासर कर रहे हैं, आप कम से कम अपने सूबे के लोगों को तो रिलीफ दीजिए। तो उन्होंने फिर फैसला किया कि 10,000 टन पर डे वो रिलीज करेंगे। इसी तरह आप देखें जो ग्राइंडिंग रेशो है उसका भी जो गवर्नमेंट ने कहा है कि 80-20 होनी चाहिए, उसको भी अब इंतजामिया से कहा गया है कि उसको इंश्योर किया जाए कि ग्राइंडिंग रेशो इसी के तहत हो, तो उससे आटे की मिकदार में भी इजाफा होगा। इसके साथ साथ जो हमारी फ्लावर मिल्स हैं, हमारी जो आटे की जो हमारी मिलें हैं, उन्हें
یہ کہا گیا ہے کہ ہم آپ کو گندم تو اب ریلیز کر رہے ہیں اور ریلیزز بہتر ہوں گی، لیکن آپ ایک حد سے زیادہ اس کو اپنے پاس مت رکھیے. اس گندم کو آپ فی الفور اس کو آپ پیس کے آٹا بنا کے مارکیٹ میں آٹا پھینکیے تاکہ آٹے کی دستیابی ہو. اور آٹا جب مارکیٹ میں اویلیبل ہوگا تو پھر ناجائز جو لوگ منافع خوری کرنا چاہ رہے ہیں ہورڈنگ کے ذریعے، ان کے امکانات کم ہو جائیں گے. تو یہ میں عرض کروں جیسے کہ منیمم سپورٹ پرائس کا بات ہوئی کہ اس پر نظر ثانی ہونی چاہیے، تو کل سب کا اس پہ اتفاق تھا کہ اس پر نظر ثانی ہونی چاہیے، کیونکہ اگر آج ہم کاشتکار کی حوصلہ افزائی نہیں کریں گے تو اگلی فصل متاثر ہو سکتی ہے. اسی طرح جو ایڈمنسٹریٹو میجرز ہیں میں اس کا پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ان کو انفورس کیا جائے گا. اور یوٹیلیٹی سٹورز کے بارے میں بھی یہ فیصلہ ہوا کہ یوٹیلیٹی سٹورز پہ بھی ہم انشور کریں کہ شکایت آئی کہ وہاں آٹا اور چینی کی دستیابی نہیں ہے. جب ان سے پتہ کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ دستیابی ہے، لیکن جتنی کیونکہ یوٹیلیٹی سٹور پہ کنٹرولڈ قیمت پہ ہم چیز دیتے ہیں اور مارکیٹ میں زیادہ ہے تو یقیناً یہاں لائنیں لمبی لگ جاتی ہیں، لوگوں کا رجحان اس طرف ہو جاتا ہے، تو بڑی جلدی جو ہمارے پاس سپلائی ہوتی ہے وہ اڑ جاتی ہے اور ہمیں اس میں دقت آتی ہے. تو اس پہ بھی کہا گیا اور اس پہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ وہ جو ہمارے پاس اس وقت جو تعداد ہے تقریباً 4000 کے لگ بھگ یوٹیلیٹی سٹورز، ان کو افیکٹولی ان کی سپلائی میں بہتری لائی جا سکے تاکہ جو عام شہری ہے اس کو بہتری ہو. پھر ایک اور چیز بھی جس پر کل غور و فکر ہوا اور وہ یہ تھا کہ جب ہم آٹا سستا کرتے ہیں یا چینی چاہتے ہیں سستی لوگوں کو ملے تو کس کو ملے؟ سب کو ملے، یا ہم اس کو سبسیڈائز کر رہی ہے، حکومت کر رہی ہے نا، ٹیکس پیئر کے پیسے سے سبسیڈائز کر رہی ہے. شوڈ اٹ بی ٹارگیٹڈ؟ تو آئیے ہم دیکھیں کہ ہم یہ جو سبسیڈائزڈ آٹا اور چینی جو ہے وہ ہم اس کو کس طرح ٹارگٹ کر سکتے ہیں کہ جو موسٹ نیڈی طبقہ ہے، جو ضرورت مند طبقہ ہے، جو صاحب ثروت ہیں، وہ اگر 2 4 5 روپے تو وہ برداشت، ان میں قوت برداشت ہے. لیکن ایسا طبقہ ہے جس میں قوت برداشت نہیں ہے اور ان کو ذرا سا مہنگائی کا جھٹکا لگ جائے تو وہ غربت کی لکیر کے نیچے آ جائیں گے. تو وہ طبقہ جو غربت کی لکیر کے نیچے رہ رہا ہے یا وہ ہاور کر رہا ہے اراؤنڈ دی پاورٹی لائن، اس کو محفوظ کرنا، اس کو تحفظ دینا ہماری حکومت کی اولین ترجیح ہونی چاہیے. تو یہ کچھ اور اقدامات بھی ہیں، آپ شیئر بھی کیے جا سکتے ہیں. آپ کو دیکھ سر ٹائیگر فورس کنٹرول نہیں کرے گی. ٹائیگر فورس دیکھیے ان کو صرف یہ کہا گیا کہ وہ جا کے ہمیں حقائق بتائیں. دیکھیے ایک خبر آ رہی ہے، میں ایک ضلع میں میں ایک افسر لگا ہوں جی، تو اگر میں کہوں کہ جی اتنی قیمت چڑھ گئی تو مجھ پہ بوجھ پڑ سکتا ہے، تو شاید میں چیزوں کو ان پہ پردہ ڈالوں. لیکن جو وہ تو عام شہری ہے نا، وہ تو عام شہری ہیں، تو وہ ہمیں صحیح بتائیں گے. انہوں نے قیمت، وہ بیچارے کوئی پیداوار تو نہیں لا سکتے، امپورٹ تو نہیں کر سکتے، انہوں نے ہمیں صحیح انفارمیشن دینی ہے کہ حقیقت کیا ہے، کہ جو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کہہ رہے ہیں کیا مارکیٹ کی ریالٹی اس کے برعکس ہے یا اس کے مطابق ہے. شاہ صاحب یہ کہیے گا کہ 2.5 سال کا عرصہ موجودہ حکومت کو ہو چکا ہے، آپ 2 بڑے سینئر سیاستدان یہاں پر موجود ہیں، لیکن اس 2.5 سال کے عرصے میں مہنگائی نے عوام کی چیخیں نکلوا دی. یہ تو بالکل درست بات ہے، آپ کو تسلیم کر رہے ہیں اس بات کو. اور آج سرکاری ملازمین تمام کے تمام سڑکوں پر ہیں. اپوزیشن نے بالکل ایک کال دی ہے کہ وہ عوام کو بھی سڑکوں پر نکالے گی اور بھرپور حکومت کے خلاف تحریک چلانے چلی ہے. تو یہ کیا حکومت 2.5 سال کے بعد بالکل تنزلی کی طرف جا رہی ہے یا اپنے اقتدار کو مزید مضبوط کرنے کی طرف جا رہی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ کہا جائے کہ مہنگائی اس وقت نہیں ہے تو یہ حقائق کے برعکس ہوگا.
महंगाई का हमें इस वक्त सामना है और उस महंगाई को कंट्रोल करना हमारी अव्वलीन तरजीहात में से तरजीह है। इस वक्त हम समझते हैं, सच्ची बात है, आपने कहा कि ऑपोजिशन, देखिए ऑपोजिशन ने तो जो करना है सो करना है, उसकी वजूहात भी आप जानते हैं, आपसे छुपी हुई नहीं है। यही ऑपोजिशन कुछ अरसा पहले, चंद हफ्ते पहले बिल्कुल मतलब है कुफ्त व शुनीद में मतलब है मेजों के गिर्द दिखाई देती थी, और जब उन्हें रिलीफ के दरवाजे और जिसे कहते हैं ना, जो रियायत मांगना चाहते थे एनआरओ की शक्ल में, नैब के कवानीन की तरामीम की शक्ल में, जब उन्हें वहां मायूसी हुई तो उन्होंने अपना जाविया और रुख तब्दील किया। चलिए वो सियासत है, वो होती रहेगी, लेकिन महंगाई एक चैलेंज है और इसका मुकाबला हमने करना है। अब ये कैसे किया जा सकता है? प्रोडक्टिविटी बढ़ानी होगी, ठीक है जी, अवेलेबिलिटी चीजों को करनी होगी। प्रोडक्टिविटी आप ये देखें कि पिछले आप 5 साल को उठा के देख लें, आप ज़राअत की जो नश्व नुमा है, जो उसकी ग्रोथ है, वो आप देखिए सिफर के करीब है। जब आपकी प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ेगी और उसके बारे में आप सोचो फिक्र नहीं करेंगे तो फिर ये डिमांड सप्लाई में गैप आएगा, और जब भी गैप आएगा एक तबका उसका नाजायज फायदा उठाएगा। ये रातों रात नहीं हुआ, जैसे आपने सवाल किया और आपका सवाल दुरुस्त है, लेकिन सवाल ये है कि ये जो आज पाकिस्तान की कौम और अवाम जो माशी दिक्कतें जो महसूस कर रही है, ये 1.5 साल 2 साल की पैदा करदा नहीं है, ये लॉन्ग जेस्टेशन के इश्यूज होते हैं और ये बनते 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 एक पहाड़ बन जाते हैं। सर्कुलर डेट है, सर्कुलर डेट एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है, लेकिन ये 2 साल में तो नहीं बना, ये सर्कुलर डेट बिल्ड होते होते चला गया। हमारा जो मुल्क मकरूज हुआ है, जो हमारी डेट लाइबिलिटीज बढ़ गई हैं, ये 2 साल में तो नहीं बढ़ गई, ये बढ़ते बढ़ते बढ़ती चली गई हैं और आज उसका बोझ आम सारिफ पे आ रहा है। हमारी हुकूमत ने, इमरान खान की हुकूमत ने बड़े कड़वे और मुश्किल फैसले किए हैं, बड़े मुश्किल फैसले किए हैं जो कि एक सियासी हुकूमत के लिए करना आसान नहीं होता, लेकिन क्या करते? न करते तो मुल्क डूबता था, न करते तो मुल्क डिफॉल्ट करता था, न करते तो दिवालियापन करीब दिखाई देता था, इसलिए करना पड़ा। और जब रिकवरी शुरू हुई तो एक नया चैलेंज सामने आ गया और वो था कोरोना का, कोविड-19 का चैलेंज, उसका भी मुकाबला जारी था। माजी की जो उनके मुआहदे थे, एलएनजी के मुआहदे थे, आईपीपी के मुआहदे थे, उनका खमियाजा भी कौम भुगत रही है, भुगत रही थी, भुगत रही है। और जो स्टैग्नेशन थी प्रोडक्शन की, वो भी कौम भुगत रही है। तो ये सारी चीजें जो कहते हैं ना, वो पूरा एक मजमुआ इकट्ठा हो गया है, उसका मुकाबला इंशाअल्लाह करेंगे। और मुझे उम्मीद है ये चैलेंज है, यकीनन चैलेंज है, लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह ताला का करम चाहिए, जिसने हम पर मेहरबानी फरमाई और कोरोना जैसी इस वबा से फिलहाल इस मुल्क को महफूज रखा। इंशाअल्लाह वो मदद करेगा, हमारी पैदावार में इजाफा होगा, मौसमी हालात अल्लाह हमें बेहतर देगा, तो इंशाअल्लाह हमारी फूड सिक्योरिटी में भी बेहतरी आएगी और कीमतों में इस्तेकाम आएगा। मकसद समझ नहीं आया, ये ज्यादा से ज्यादा एतराफी नाकामी है, हमें तो ये लग रहा है, क्योंकि आपकी सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस होना चाहिए या नहीं? सर बात यह है कि 3 सूबों में आपकी हुकूमत है, आपकी सर मेरे सवाल सुन ले, स्मगलिंग होती है तो वो ही 2 सूबे हैं, वहां भी आपकी हुकूमत है। अब जो गंदम इंपोर्ट हो रही है वो शाह साहब बता सकेंगे कि 1850 रुपए पर 40 kg उसका रेट जहां पे पड़ेगा? सर वो तो सवाल कीजिए ना। सर मैं सुन रहा हूँ, इस वक्त 10 किलो 15 किलो आटे का थैला, ये कमेंट्री फरमा रहे हैं, सवाल फरमाएं। सर मेरी ये सवाल का हिस्सा है। बात यह है कि कौन कंट्रोल करेगा? आप कहते हैं हर हफ्ते प्राइम मिनिस्टर को मीटिंग हो रही है, मीटिंग में बताते भी होंगे, तमाम डिपार्टमेंट्स आपके पास हैं, सूबाई भी और दूसरे भी, सड़क से चल के सारी जाती है। 3 सूबों में आपकी हुकूमत है, ये सवाल नहीं है, ये इकदाम किसने कर, ये सवाल नहीं, किसने कर, ये सवाल नहीं है। मैं जहां तक गंदम और आटे का जवाब
आपका सवाल माकूल है। पंजाब गवर्नमेंट जो कि मेजॉरिटी गवर्नमेंट है, जहां गंदम भी ज़्यादा पाई जाती है, उन्होंने ये फैसला जुलाई में किया था। 1400 पे खरीदारी की, 1475 पे उन्होंने रिलीज किया और करते आए हैं। और उसमें उन्होंने सब्सिडी दिया क्योंकि उनके जो 7 अखराजात थे वो ज़्यादा थे। तो आपका वो उसकी वजह से काफ़ी हद तक, पंजाब की हद तक, केपी जहां हुकूमत पीटीआई की है वो वैसे भी डेफिसिट प्रोविंस है, उनकी जो उन्होंने बल्कि पास्को से तकरीबन 2 लाख टन ली, पंजाब से ली, मार्केट से ली, वो खुद कफील नहीं है। फिर पंजाब में उनको ये क्रेडिट जाता है कि 14 लाख टन जो पहले कभी नहीं हुआ, इब्तदाई जुलाई के मराइल से लेकर आज तक 14 लाख टन उन्होंने गंदम डिस्ट्रीब्यूट किया है एट अ सब्सिडाइज्ड रेट। ये इसका मैं आपके सवाल का जवाब है। मैं करूं, आपने फरमाया कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तो एतराफ नाकामी है। मैं बसद एहतराम उससे इत्तफाक नहीं करूंगा। आपका हक है, आप सवाल कीजिए, आप अपनी राय भी रखते होंगे, मुझे उसका भी एहतराम है। बात यह है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वजाहत करना लोगों को, और जो हुकूमत ने इकदामात लिए हैं, आपने कहा ना होगा नहीं, हमने आपकी खिदमत में उन एक्शंस को रखा है जो हुकूमत ने एक्शंस लिए हैं, जिन एक्शंस की बदौलत हम समझते हैं कि कीमतें कम होंगी, उनमें इस्तेकाम आएगा। ये मफरूजों की बात नहीं कर रहे, हमने अमली इक़दामात आपसे शेयर किए। मेरा सवाल ये है कि ये दुकानदार ताजिर ये कहते हैं कि मुल्क में जो किराए का निज़ाम है उसके लिए कोई अथॉरिटी नहीं है और दुकानों के किराए दुगने हुए हैं, जिसकी वजह से उनके लिए उस खर्चे को पूरा करने के लिए प्राइसेस का डिफरेंस है उनको मेंटेन करना पड़ता है। खासतौर पर इस्लामाबाद में दुकानें कम भी हैं और तंदूर और खासतौर पर सब्जी की दुकानें उनके 60-60 हज़ार रुपये तक किराए पहुँच गए, जो उनके लिए मैनेज करना बहुत मुश्किल होगा। इसीलिए जो वो कीमत जो मार्केट जो मंडी की प्राइस है और जो मार्केट की प्राइस है उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो उसको कोई रेगुलेट करने का कोई निज़ाम होगा ताकि किराए कम हो सके। और दूसरा ये भी बताइएगा कि ICRG से कोई आपको अब तक इत्तला मिली है कि FATF के ऊपर उन्हें कोई अपडेट दी हो? शुक्रिया जी। पहली बात तो ये है कि ये जो किरायों का सिलसिला है ये भी डिमांड एंड सप्लाई से रिलेटेड है और पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान का बहुत कामयाब अल्हम्दुलिल्लाह कंस्ट्रक्शन पैकेज जो है वो इस वक्त चल रहा है। और ना सिर्फ के कंस्ट्रक्शन की सनत, इस वक्त आप देखें ऑटोमोबाइल्स, सीमेंट, फर्टिलाइजर, दूसरी सारी चीज़ों में इस वक्त एक बड़ी ज़बरदस्त तेज़ी हमें जो है वो नज़र आ रही है। तो जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन ज़्यादा होएगी, कमर्शियल प्लाजा ज़्यादा बनेंगे, दुकानें ज़्यादा बनेंगी, सप्लाई हाउसिंग की ज़्यादा बढ़ेगी, सप्लाई दुकानों की, कमर्शियल और इंडस्ट्रियल एरिया की ज़्यादा बढ़ेगी, तो जाहिर है कि फिर उसका किरायों के ऊपर भी एक नेगेटिव इफेक्ट जो है वो आएगा। जहाँ तक ICRG का सवाल है तो वो सेशन अभी चल रहा है और जितनी देर वो सेशन चल रहा है ये मुमानियत है कि उसके ऊपर किसी किस्म की कॉमेंट्री की जाए। थैंक यू जी जी, आप कर ले सर, आखिरी सवाल कर ले सर। मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी हाल ही में गुजरात में एक किसान इत्तेहाद का बहुत बड़ा कन्वेंशन हुआ है, जिसमें वो मुझे ये कहना चाहिए कि वो भी सरापा एहतजाज है, क्योंकि पेस्टिसाइड जो है अगर मिलता है तो बहुत ज़्यादा महंगा मिल रहा है। आपकी जो सीड है, सीड जो है वो भी बहुत ज़्यादा महंगे मिल रहे हैं और 2 नंबर यानी नकली मिल रहे हैं। तो हुकूमत से उन्होंने बहुत एक ज़्यादा डिमांड्स की है देखिए मैं करूं, बिल्कुल हम इस बात का एतराफ़ करते हैं कि इस वक्त क्वालिटी सीड एक चैलेंज है, हमारी इस वक्त मुल्क की जो कपास की पैदावार जो आप देख रहे हैं बतदरीज गिरी है, उसकी कई वजूहात हो सकती हैं। उसमें एक बहुत बड़ी वजह क्वालिटी सीड है। अब वो क्वालिटी सीड है, वो आप जब बनाते हैं वो 1 साल में 2 साल में आपके रिसर्च स्टेशंस अगर दिन रात काम कर रहे हो वो नहीं निकलता। और इंपोर्ट सीड भी आप नहीं कर सकते क्योंकि उसको आपको अपने हालात के मुताबिक एक्लेमेटाइज करना पड़ता है। ठीक, अब बदकिस्मती से आज जो नाकदीन हैं, जो 10 साल से मुसलसल हुकूमत में रहे हैं, दोनों शहजादा शहजादी दोनों जो 10 साल से हुकूमत में रहे हैं, वो बताएं कि कौन सी नई वैरायटी, कौन सी नई उनके रिसर्च की चीजें सामने आई हैं। तो किसान सच्चा है, अगर किसान आज परेशान है तो उसकी परेशानी वजह है। और हम अब चाहते हैं
اور چائنا کے ساتھ ہماری گورنمنٹ نے ایک اسپیشل جو جوائنٹ ورکنگ گروپ زراعت پہ بنایا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ چائنا سے ہم ٹیکنالوجی ٹرانسفر اور ریسرچ میں ان سے مدد حاصل کریں اور کسان کے جو دورست ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے. وزیر خارجہ